Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Nazreen, aaj hum ya salamu ke kuch aise wazaif aur kamalat batayenge jiske zikr se Allah ki makhlooq ne bahut faida uthaya hai. Aur yaqinan Allah hi ka zikr ek aisa antibiotic hai jo hamare dilon ko sukoon bakhshta hai. جسے اللہ نے قرآن میں یوں ذکر کیا ہے اَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبِ کہ اللہ ہی کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے محترم ناظرین یہ بات تو مسلم ہے کہ ہم جو آج پریشان ہیں اور در در کی جو ٹھوکرے کھا رہے ہیں اس میں سب سے بڑی وجہ اللہ کے ذکر سے دوری ہے تو محترم ناظرین یا سلامو اللہ کا ایک ایسا عظیم صفاتی نام ہے جس میں زندگی کی ہر مشکل اور پریشانی سے نجات اور سلامتی کا راز پوشیدہ ہے تو یا سلامو کے حیرت انگیز وظائف اور کمالات بیان کرنے سے پہلے ان تمام حضرات سے گزارش ہے جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور اسلامی معلومات اور آزمودہ روحانی علاج میں دلچسپی رکھتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل دبا دیں تاکہ ہر روز ہر نئی ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں جزاکاللہ خیر محترم ناظرین و سامعین اللہ کا یہ اسم پاک یا سلامو ہے یہ الف کے ساتھ اور الف کے بغیر بھی لکھا جاتا ہے اس کے اعداد 131 ہیں اور اس کے موکل کا نام رعائیل ہے اور اس کے تحت 4 موکل ہیں موکلین سے مراد اللہ تعالی جل شانہ کے برگزیدہ فرشتے ہوتے ہیں یہ جبرائیل علیہ السلام کے زیر اثر ہوتے ہیں جب انسان اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں میں سے کسی کا ورد کرتا ہے تو اس ورد کی بدولت ان مخصوص فرشتوں کو غذا پہنچتی ہے اور وہ پڑھنے والے کے شکر گزار ہو کر اللہ تعالیٰ کے حضور سر بسجود ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اس شخص کی حاجت روائی کی اجازت لیتے ہیں اور اس وقت تک اپنا سر سجدے سے نہیں اٹھاتے جب تک اللہ تعالیٰ ان کو اس عامل کی حاجت روائی کا اجازت نہیں دے دیتے تو پیارے ناظرین و سامعین اب جتنے بھی وظائف بتائے جائیں گے ان کی اجازت لیتے ہوئے اگر یہ اعمال کریں گے تو انشاءاللہ اس کا فائدہ ڈبل اور جلدی ہوگا تو اس کے لیے آپ حضرات کمنٹس میں اپنا نام لکھ کر چھوڑ دیں تاکہ آپ تمام ناظرین کو عام اجازت حاصل ہو سکے تو سب سے پہلا عمل ہے قوت حافظہ اور ذہن کو تیز کرنے کا جو شخص چاہے کہ اس کا علم یعنی کہ ذہن میں تیزی اور قوت حافظہ تیز ہو جائے اسے چاہیے کہ وہ اس اسم مبارکہ کو بعد نماز فجر 1000 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے تو چند دنوں میں ہی اس کے اندر ذہن کی تیزی اور قوت حافظہ زیادہ ہو جائے گا یہ عمل تاک دنوں میں یعنی 7, 11 یا 21 دن کرنے سے یہ کمال حاصل ہو جاتا ہے دوسرا عمل عزت اور توقیر بڑھانے کے لیے ہے جو شخص اس اسم کو روزانہ اس کے اعداد کے مطابق یعنی 131 مرتبہ بمائے اول آخر 5 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے تو لوگوں کی نظر میں اس کی عزت اور توقیر بڑھ جاتی ہے اور عوام و خاص اس کی مداح اور سناح کرنے لگ جاتے ہیں نمبر 3 لا علاج بیماریوں کے لیے اگر کوئی شخص کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہے جو اس کا پیچھا ہی نہیں چھوڑ رہی ہے تو مرض شدید میں مریض کے سرحانے بیٹھ کر اس طرح تسبیح پڑھے کہ تسبیح کے دانے مریض کے سر سے ٹکرائیں جب تسبیح پوری پڑھ لے تو تسبیح کو مریض کے سر یعنی تکیے کے نیچے رکھ دیں یہ عمل کرنے کے لیے عامل کو کوئی خاص وقت مقرر کرنا پڑے گا 3 یا 11 دنوں میں مکمل شفا ہوگی اور افاقہ پہلے دن سے ہی شروع ہو جائے گا انشاءاللہ اور اس عمل میں عامل کو یا اللہ یا سلامو پڑھنا پڑے گا اور اس کی تعداد 167 ہوگی اول آخر
11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ضروری ہے اس عمل کو بہت بار آزمایا گیا ہے اور کبھی بھی اس عمل کے بعد مایوسی نہیں ہوئی نمبر 4 برائے قضاء حاجات جس شخص کی کوئی حاجت ہو اور وہ چاہتا ہو کہ اس کی حاجت روائی ہو تو اسے چاہیے کہ گوشہ خلوت میں بیٹھ کر نصف شب آدھی رات کو 2 رکعت نماز ادا کرے اور دل کی حضوری کے ساتھ سلام قولم من رب الرحیم سورہ یاسین کی یہ آیت ہے اس کو 313 مرتبہ اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ پڑھے تو جو بھی حاجت ہوگی وہ انشاءاللہ العزیز 7 دنوں میں پوری ہوگی محترم ناظرین یا سلامو وہ بابرکت اس میں الہی ہے کہ جس کے پڑھنے سے انسان پر منڈلاتے ہوئے خطرات کے بادل ہمیشہ کے لیے چھٹ جاتے ہیں اور اس کو پڑھنے والا ہر قسم کے خطرات سے محفوظ رہتا ہے یہ حفاظت اور امن کا اسم ہے نمبر 5 فحش گوئی بد اخلاقی اور بری عادات سے محفوظ رہنے کے لیے اگر کوئی شخص فحش گو ہو بد اخلاق اور بری عادات میں مبتلا ہو تو اسے چاہیے کہ اسم مبارک کو 313 مرتبہ پڑھ کر اس شخص کو پانی پر دم کر کے 7 دن تک پلایا جائے یقینی طور پر اس کی تمام بری عادات چھوٹ جائیں گی اور نمبر 6 علم حاصل کرنے کے لیے اگر کوئی شخص علم حاصل کرنے کا شوق رکھتا ہو مگر اس کی کند ذہنی اور حافظے میں کمی اس کے شوق میں حائل ہو تو اسے چاہیے کہ وہ یا سلامو کو 313 مرتبہ بعد نماز فجر اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھے تو انشاءاللہ العزیز اس کا حافظہ تیز ہو جائے گا علم کے لیے اس کے اندر قوت جاذبہ پیدا ہوگی اور وہ بکثرت علم حاصل کرے گا یہ عمل شروع کرنے سے پہلے اسے چاہیے کہ کوئی میٹھی چیز اپنے پاس رکھے جب عمل ختم ہو تو اس میٹھی چیز پر پھونک مار کر اسے کھا لے اس عمل کی میعاد 41 دن ہے نمبر 7 ہرنیا کا مرض اکثر لوگوں کو ہرنیا کا مرض لاحق ہو جاتا ہے اور ایسی صورت میں ڈاکٹر آپریشن کا کہہ دیتے ہیں تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپریشن میں کوئی تکلیف نہ ہو اور کامیابی سے آپریشن بھی ہو جائے تو آپریشن سے کچھ دیر پہلے اول آخر 1 مرتبہ درود شریف پڑھ کر یا سلامو 134 بار پڑھ کر دعا کر لیں اور پھر خالی یا سلامو کا ورد کرتے رہیں اور آپریشن کے وقت بھی یہی ورد کرتے رہیں اور درود شریف بھی ساتھ پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ ہرنیا کا آپریشن اور علاج کامیابی سے ہو جائے گا اسی طرح نمبر 8 اگر آپ کے دشمن یا حاسدین ہوں اور آپ چاہتے ہوں کہ وہ آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچائیں تو یا سلامو کو 690 بار پڑھ کر کسی میٹھی چیز پر دم کر کے اس حاسد یا دشمن کو کھلا دیں تو وہ دشمن اپنی دشمنی چھوڑ کر آپ پر مہربان ہو جائے گا نمبر 9 اسی طرح اگر کسی کے گھر میں ہر وقت پریشانی اور بیماریاں منڈلاتی رہتی ہوں تو تمام گھر والے یا سلاموں کا دل میں چند دن ورد کرنا شروع کر دیں اور روزانہ 3 بار پانی پر دم کر کے سب پانی پی لیا کریں اور بچوں کی طرف سے دم کر کے ان کو پلا دیں تو 90 دن تک اگر یہ عمل کیا جائے تو گھر کے حالات بہترین ہو جاتے ہیں تو محترم ناظرین یہ چند نہیں بلکہ ایسے بے شمار واقعات اور وظائف ہماری زندگی میں آتے ہیں اور نتیجہ آخر یہی نکلتا ہے کہ قرآن اور حدیث کے مسنون اعمال میں ہی ہماری حفاظت ہے تو محترم ناظرین امید کرتے ہیں آج آپ کو یا سلامو کے کرشمات اور حیران کن وظائف
ज़रूर पसंद आए होंगे। पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप चाहते हैं कि असमाउल हुस्ना के एक एक इसम के हैरान कुन करिश्मात और वज़ाइफ पर एक वीडियो सीरीज़ बनाई जाए, तो हमें कमेंट्स में ज़रूर अपनी राय से आगाह कीजिएगा। तो दीजिए मुझे इजाज़त, तब तक अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।